हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आजकल थोड़ी सी मसरूफ़ियत कुछ ज़्यादा हुई हुई है और जो है वो अब थोड़ा सा पानी में मेरा देने वाला है। कुछ मेरी तबीयत इतनी अच्छी नहीं थी तो जिसकी वजह से मैंने कुछ थोड़ी सी गफलत भी मेरे से हो गई। लेकिन आप मुझे बताइएगा कि मेरी ये वाली चेंजेस आपको कैसी लगी। यहाँ मैं कोई पाम फैमिली में से कुछ लगाऊंगी और डक्स में मैंने कुछ आर्टिफिशियल आइडिया भी किए थे। सो अभी तो पानी बहुत सारा जो है वो देने वाला है और जो है अब तो इनके साथ ना नेकी करने को भी दिल नहीं करता, इन हेल्पर हजरात के साथ। और मेरा भाई कहता होता है अल्लाह मियाँ उसको लंबी ज़िंदगी बिल खैर दे कि ये ਜਿਹੜੇ गरीब है ना ये बड़े ਜ਼ਾलिम होंगे हैं कि जैसे जैसे आप इनका ज़्यादा करते जाएं ना उतना उतना ये आपके ऊपर ना हावी होते जाते हैं। तो वो बच्ची जो है वो अपनी मर्ज़ी से ही गई और जो है वो कुछ पिछली बाजियों की यादें आ जाती हैं। और छोटी ने मेरे पास काफ़ी वक्त गुजारा, हालांकि प्रॉमिस ये था कि मैं भी अपनी शादी के बाद ही जाऊंगी। सो अब जगह जगह पे जो मैं अगर किसी को, आप पुराने अपने किसी मुलाजिम को कह रही हूँ तो वो कह रहे हैं जी पहले भगा लेती हैं और फिर वापस बुलाती हैं। तो भाई अगर भगा लेते हैं तो आपको भी फिर आपकी जो मेहनत है उसका मुआवजा दे के ही काम कराना होता है, आपसे मुफ्त नहीं कराना होता। बल्कि मैं तो इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि मेरी तो अब इतनी तबीयत नहीं मानती, आप ख़ुद से कर लेना तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है। क्योंकि आप बताते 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 अगर मेरा घर थोड़ा सा भी ज़रा छोटा होता ना तो मुझे इस तरह के लोगों की जो है ना वो फ़जूल किस्म की बातें सुनने का तो कोई शौक़ है ही नहीं। वैसे भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह कर रही हूँ और वीकेंड पे बड़ा अच्छा हो रहा है। तो वीकेंड पे मेरी एक हेल्पर आएंगी तो वो सफाई भी सुबह करवा देंगी। तो उन्होंने कहा था कि बाजी आपने ज़्यादा थकना नहीं है। लेकिन ज़रूरी कामों में मेरे कुछ ज़रूरी काम ये कि थे जो नई चेंज मेरे गार्डन में नज़र आई। सो हम आ जाते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और ये देखें कि यहाँ पे मैं अगर आपको दूर से दिखा पा रही हूँ तो मेरे पास ऊपर गार्डन में एक झूला मौजूद था जिसको कभी कभी दिल करता है कि सुबह को अगर चाय के कप के साथ आप थोड़ी थोड़ी ठंडी ठंडी हवा चल रही हो तो आप आके इसको इधर इंजॉय करें। तो मैंने इसको नीचे उतरवाया और अपने इस कॉर्नर के सामने लगाया। और जब ये हल्का सा होता है, अगर बारिश वगैरह हो भी तो आप दूसरी साइड पे कर सकते हैं। तो अगर ना भी करें तो इसकी नेट काफ़ी मज़बूत होती है। सो डोंट वरी, इसका कुछ नहीं जाता। तो लोगों ने तो ये दरख्तों के साथ भी लटकाए होते हैं। तो मैंने यहाँ पर रखा। ये आपको चेंज जो है वो कॉर्नर की एक चेंज आपको कैसी लगी? पानी ये देखें मैंने छोड़ा हुआ है और पौधों को पानी मैं अपने व्लॉग के बाद जो है वो दूंगी क्योंकि पौधे देखें बिल्कुल अब खुश्क हुए हुए हैं। तो उसके बाद फिर मेरे और बहुत सारे कपड़े इकट्ठे हुए थे धोने वाले। तो मेरे तो 8-10 दिन के कपड़े थे। तो उसमें मुझे जो है वो जब वो गई तो उन्होंने सिर्फ हफ्ते का मार्जिन दिया। तो हफ्ते के मार्जिन में तो फिर कुछ नहीं होता ना। तो उसमें फिर ये है कि आहिस्ता आहिस्ता इंसान का वक्त कोई भी वो नहीं रहता, इंसान को और भी मिल जाते हैं और काम भी किसी के नहीं रुकते, ठीक है। लेकिन ये जो फ़जूल की कई भी बातें हैं ना ये इनका अपना नुकसान ही करती हैं। और सो मेरे हस्बैंड के कपड़े कुछ यहाँ पे थे वो यहाँ मैंने लटकाए। और मुझे तो ख़ुद मैं ज़रा इतनी टायर्ड अप हो गई थी कि मैंने हैंगरों में नहीं डाले, वरना अदरवाइज़ मैं हैंगरों में डालती हूँ एज़ यूजुअल, आपको पता है। तो मैंने वैसे ही लटका दिया जिससे ये सूख जाएंगे। और बाकी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने अपने हस्बैंड के कपड़े जो है वो किस तरीके से जो है वो लॉन्ड्री रूम हमारे तकरीबन हर फ्लोर में अल्हम्दुलिल्लाह बना हुआ है। तो मैंने अपने लॉन्ड्री रूम में उनके कपड़ों को कैसे लटका दिया जिससे कल तक तो वो वैसे थोड़े से वो 19-20 ठीक हो जाएंगे और उसके बाद उनको ला के रखना होगा तो फिर थोड़ा सा ज़रा धूप में रख देंगे तो वो मेरे लिए फिर ज़्यादा इजी हो जाएगा। तो मशीन मेरे ऊपर, ऑटोमेटिक मशीन मेरी 3rd फ्लोर पे पड़ी है, वो दिन मैं किसी वक्त ले आऊँगी। लेकिन मशीनों के रफड़ों से ज़्यादा ये वाली ख़राब हुई हुई थी, जो सिंपल एक मशीन थी वो ख़राब हुई हुई थी। तो मैंने हाथ से ही धोए। लेकिन ये देखें धो के मैंने अपने हस्बैंड के जो है वो सारे कपड़े जो हैं वो यहाँ पे मैंने हैंगर आउट कर दिए कि अगर थोड़ा थोड़ा कोई पानी गिरेगा भी तो ये, अगर मैं आपको दूर से दिखा पा रही हूँ तो यहाँ पे ये मेरे वॉशिंग एरिया में ही ये गिरेगा। और यहाँ पे हमारे वज़ू करने की जगह भी बनी हुई है। और यहाँ अगर हमने कोई कुर्बानी वगैरह करनी हो, कुर्बानी का गोश्त कोई करना हो तो उसके लिए भी हमने यहाँ पे ये जगह बनाई हुई है। तो ये मैंने यहीं पे फिर लटका दिए ताकि ये अगर ड्रॉप गिरें भी तो इनसे कोई वो ना हो,
اس لیے اگر آپ کا کوئی پرانا ملازم چلا جائے تو بالکل پرانوں کو تو بالکل نہ کہیں، ورنہ گیٹ کے باہر تو مجھے ایک بڑی اچھی مائی، جو نئے لوگ ہیں نا وہ آپ کی زیادہ عزت بھی کرتے ہیں اور بہتر طریقے سے آپ کو کام کر کے دیتے ہیں. تو حق تو انسان نے سب کو ہی دینا ہوتا ہے، تو خالی باتیں کرنے سے کچھ نہیں ملتا. تو اب میں کوشش کروں گی کہ یہ پانی میں اب دے لوں، اور اگر میں نہ دے پائی تو پھر میرے ہسبینڈ دیکھیں گے کہ اگر میں نہیں دے پائی تو صبح پھر وہ دے لیں گے. اتنی ہیلپ جب کوئی نہ ہو، اگر آپ کے پاس کوئی ملازم نہ ہو تو اتنی ہیلپ وہ بھی میری کروا لیتے ہیں. کیونکہ دیکھیں پورا راؤنڈ اپ اگر میں آپ کو دکھاؤں تو پورے کا پورا بھی اس وقت جو ہے وہ تقریباً مجھے پانی دینے کے لیے یہاں پر 2 گھنٹے چاہیے. تو نماز کا وقت بھی ہو رہا ہے، سو میں دیکھوں گی کہ اگر میرے پاس ٹائم ہوا، ورنہ ہمارے پاس یہاں سرچ لائٹیں ہیں، اگر جلا کے میرے میں ہمت ہوئی تو میں ضرور جو ہے وہ دھو لوں گی. تھوڑے سے برتن بھی میرے پڑے ہوئے ہیں. تو جو ہے وہ ہم جو ہے وہ یہاں پہ میں نے کہا شام کی تھوڑی سی ایکٹیویٹی کا ولاگ جو ہے وہ آپ کو دے دیا جائے، کیونکہ بیچ میں تھوڑا سا میں نے نیپ لیا کیونکہ میں بہت زیادہ تھک گئی تھی. اور باقی یہ پھر اتنا نہیں ہے، صبح کو بھی دیا جا سکتا ہے ان کو پانی نا. تو باقی یہ ہے کہ ہم سیلف گرومنگ کی ٹپس میں آپ کو دے رہی تھی. تو سیلف گرومنگ میں یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ڈسپلن میں کریں، ڈسپلن میں ہر کام کو کرنے کی کوشش کریں. اور جیسے میرا تھوڑا سا تجربہ غلط ہو گیا کہ میں نے تمام کاموں کے لیے ایک ہی بندے کو ہائر کیا، اور جب ایک ہی بندہ جو ہے وہ آپ کو چھوڑ کے جاتا ہے یا اس کا دماغ خراب ہوتا ہے نا، تو وہ پھر آپ کو بہت زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے. سو آپ ایک کی جگہ 2-3 رکھ لیں. پہلے میں رکھتی تھی، لیکن وہ آئیڈیا اچھا تھا کہ ہر کوئی اپنا تھوڑا تھوڑا کر کے نا تو چلا جائے. بیچ میں جیلسی تو اب غریب لوگوں میں بہت آ گئی ہے، لیکن آپ اس کو تھوڑا بہت فیس کر لیں اور کوشش کریں کہ آپ کر لیں. اور ادروائز مجھے تو اب ان کی بہت زیادہ نا کیونکہ باہر کے ممالک میں آنا جانا ہوا ہے، تو اتنی بہت زیادہ ہیلپ کی ضرورت مجھے اتنی پڑتی بھی نہیں ہے ان کی نا. اور پھر یہ ہے کہ آپ کو ویل ڈسپلنڈ کریں. تو اور صبح سے میری کوشش ہوگی کہ میں نے ایک ہیلپر بلائی ہوئی ہیں اپنی، ان کے ساتھ میں ویکنڈلی اپنی ساری صفائی بھی اندر اور باہر کی ساری کر لوں گی. اور آپ کو یہ پھولوں والا آئیڈیا کیسا لگا، اور اس کے ساتھ کوئی پام ٹریز جو ہے وہ لگائیں گے اس کے اندر ابھی جب گارڈنر آئیں گے تو پھر. اور گارڈنر کے ساتھ پھر باقی ایکٹیویٹی بھی ابھی کرنے والی ہے. اور شام بالکل ہو گئی ہے کیونکہ نماز کا ٹائم بھی ہو رہا ہے. تو دین آپ مجھے اجازت دیں ایک اچھی سی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے وہ ہر طرح اپنے حفظ و امان میں رکھے. جو کچھ آپ کے دل میں ہے جائز حاجات مراد وہ آپ کی پوری کرے. جو اللہ تعالیٰ میرے دل میں حاجت ہے اس کو پوری فرمائے. اور ہمارے دلوں سے ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے مانگنا چاہیے کہ ہمارے دلوں سے اللہ تعالیٰ بغض، حسد، نفرت اور یہ چیزیں اللہ تعالیٰ آپ ہمارے ذہنوں سے جو ہے وہ نکال دیں. اور یہ چیزیں انسان کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، اور یہ چیزیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قریب جو ہے وہ بہت ہی بری ہیں. اور آپ ایک دوسرے پہ اگر کسی بہن بھائی پہ آپ اس کے ساتھ کچھ نیکی کر لیں تو پھر آپ پلیز اس کو جتائیں نہیں، کیونکہ وہ نیکی بھی آپ کی ساری ضائع ہو جاتی ہے. سو جو ہے وہ آپ ان چیزوں سے بچیں. اور گڈ گیسچر میں ایک دوسرے سے بات کریں، یہ بھی سیلف گرومنگ کی ایک ٹپ ہے. اور جو ہے وہ احسان کر کے اس کو جتائیں نہیں، یہ بھی گڈ گیسچر میں ایک سیلف گرومنگ کی ٹپ ہے. سو ہم پھر کسی اچھے سے ولاگ میں یہ صبح مارننگ میں پانی دینے کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی. اور جو ہے وہ باقی گھر کے کام بھی ابھی صفائیوں کی طرف میں آہستہ آہستہ سے آ رہی ہوں. نیچے والے فلور کی ہو گئی ہے، اوپر سیکنڈ اور تھرڈ کی رہ گئی ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گی. اور کام کسی کے نہیں رکتے، زندگی چلتے رہنے کا نام ہے، اور آپ گھبرائیں نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ پہ کچھ تھوڑا سا بھی کوئی ٹف ٹائم آ جائے تو آپ اس میں گھبرائیں نہیں. تو اللہ تعالیٰ خود آپ کی مدد کریں گے. اپنے تمام ناطے اور رشتے اللہ تعالیٰ سے جوڑیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے توکل کو بڑھائیں. اور اگر آپ کی آنکھ 2:30-3 بجے کھلتی ہے تو اس وقت سمجھیں اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ ڈائلنگ ہوتی ہے.
تو اس وقت آپ اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ رو رو کر اپنے لیے جتنا بھی مانگنا ہے آپ مانگیں، اور کسی کو کبھی جج نہ کریں کہ وہ اتنا نیک ہے اور وہ اتنا بد ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ کون نیک ہے اور کون جو ہے وہ برا ہے، یہ ہم جج کرنے والے کوئی نہیں ہوتے۔ تو صبح چائے پہ کوشش کی جائے گی کہ یہاں پہ آ کے میں اگر زندگی رکھی اللہ تعالیٰ نے تو ارلی مارننگ جو میں آتی ہوتی ہوں اپنے گارڈن میں، اور ارلی مارننگ ہی مجھے گیٹ کے باہر بھی دیکھنا ہوتا ہے، تو ہم پھر کسی اچھی سی اس میں جو ہے وہ کسی بھی اچھی بات کے ساتھ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ خداحافظ کرتے ہیں۔ میری دعا ہے، ایک سیکٹرسٹ راؤنڈ کی یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوشیاں دے اور ہمارے غم دھو دے۔ Be blessed everyone, be blessed to you all.